बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं सच टीवी और मैं हूं आपका होस्ट अदनान राही। पिछली वीडियो में हमने आपको बताया था कि तुर्की इस वक्त ये सब कुछ क्यों कर रहा है। आर्मेनिया और अज़रबैजान में उसका जो रोल है, कतर में जो अपनी फ़ौजें उतार रहा है, वो कतर की हिफाजत के लिए, पाकिस्तान और भारत के मामले में वो पाकिस्तान का साथ देता है, कश्मीर के लिए आवाज़ उठाता है और अगर ज़रूरत पड़ी तो वो अपनी फ़ौजें भी भेजेगा, इसमें कोई शक नहीं है। तो ये सब कुछ तुर्की क्यों कर रहा है, वो क्या दिखाना चाहता है? तुर्की यही चाहता है कि मुसलमान ममालिक एक क्यों नहीं हैं। जब ईसाई ममालिक एक हो सकते हैं, अमेरिका इत्तेहादी बना सकता है, तो मुसलमानों का एक होना या मुसलमानों को किसी को अपना इत्तेहादी बनाना क्यों इतना गलत है। कितनी प्लानिंग के साथ ये ब्रेन वॉशिंग की गई है पूरी दुनिया की कि अगर मुसलमान किसी को अपने साथ मिलाते हैं तो ये बड़ी ख़तरनाक बात तस्वर की जाती है। इवन ख़ुद मुसलमान ऐसा सोचते हैं। तो तुर्की अब ये करना चाहता है कि तुर्की पूरी दुनिया को बताना चाहता है कि जहाँ मुसलमान के साथ ज़्यादती होगी वहाँ तुर्की की आवाज़ उठेगी, तुर्की उसकी मदद को आएगा। और दुनिया को, मुस्लिम ममालिक को भी ये चीज़ समझ लेनी चाहिए कि सऊदी अरब अब मुस्लिम उम्मा को लीड करने का हक़ नहीं रखता, क्योंकि उसने कभी मुसलमानों के हक़ में आवाज़ नहीं उठाई। उसने कभी आवाज़ उठाई है तो अमेरिका के कहने पर उठाई है, इसराइल के कहने पर उठाई है। उसने मुसलमानों के हक़ में कब बात की है? कश्मीर के मामले में भी उसने यही कहा कि इसको आप उम्मत मुस्लिमा का मसला ना बनाएं। और चलो, फ़लस्तीन तो अरबियों का मसला था, उससे भी आप पीछे हट रहे हैं, उसमें भी इसराइल के साथ आप क्लोज़ हो रहे हैं। तो तुर्की अब ये बता रहा है और वाकई में वो इस काबिल है कि वो मुस्लिम उम्मा को लीड करे और तमाम मुसलमान ममालिक एक प्लेटफॉर्म पर आ जाएं। अगर अमेरिका ये सब कुछ कर सकता है तो मुसलमान ममालिक क्यों नहीं कर सकते? भारत कर सकता है, अमेरिका कर सकता है, जापान कर सकता है, ऑस्ट्रेलिया कर सकता है, यूरोप कर सकता है, तो मुसलमान ममालिक भी ये कर सकते हैं। तब जाकर ही मुसलमानों में अमन कायम होगा। तो वो वीडियो लंबी हो गई थी, उसमें हम आपको बाकी की ख़बरें नहीं दे सके जो अरब ममालिक और इसराइल के हवाले से हैं। तो वो ख़बरें भी इतनी अहम हैं कि हमने उसके लिए ये दूसरी वीडियो बनाई है। तफसीलात में जाने से पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोज़ आपको वक्त पर मिलती रहें। तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इसराइल के हवाले से अवाम क्या चाहती है, जो अरब ममालिक की अवाम है वो क्या कहती है, और अरब ममालिक की जो हुकूमतें हैं वो क्या कहती हैं, उनमें क्या डिफरेंस है। और आखिर में हम आपको बताएंगे कि इसराइल क्या चाल चल रहा है कि वो अरब ममालिक को अपनी मुट्ठी में ले सके। और अरब ममालिक को तो वो अपनी मुट्ठी में ले चुका है, अवाम को कैसे मुट्ठी में ले रहा है, ये हमारे एनालिसिस नहीं हैं, ये रिपोर्ट्स हैं, न्यूज़ हैं। तो आगाज़ करते हैं। दोहा की एक कंपनी है, उसने सर्वे कराया है कि अरब ममालिक की अवाम क्या चाहती है कि इसराइल को तस्लीम किया जाए या ना किया जाए। और ये सर्वे क्यों कराया गया? पहली बात तो ये कि अमेरिका में जो इलेक्शन हो रहे हैं उसमें ट्रंप ये चाहता है कि इलेक्शन से पहले पहले एक और मुल्क जो है वो इसराइल को तस्लीम कर ले, और अगर सऊदी अरब कर ले तो बहुत ही अच्छा हो जाएगा। और इसराइल को अगर तस्लीम करेंगे तो इसराइल को क्या फ़ायदा होगा? अब अरब ममालिक उसको किस नज़र से देख रहे हैं कि इसराइल ये चाहता है कि मैं अरब ममालिक के साथ मिल जाऊं, हमारी सिक्योरिटी जो है वो शेयर हो जाए और हम ईरान और तुर्की के ख़िलाफ़ एक ब्लॉक बना सकें और इनको ख़िते में मजबूत ना होने दें, इनसे महफूज रहें। अरब ममालिक, अमेरिका इस नज़र से देख रहे हैं, और दूसरा इस नज़र से भी देख रहे हैं कि इसराइल अरब ममालिक के साथ ट्रेड करना चाहता है, उन पर अपना असलहा बेचना चाहता है। अगर वो इसको तस्लीम करेंगे तो इसराइल में ज़्यादा तरक्की होगी। तो वो इसको इस नज़र से देख रहे हैं, लेकिन असल में इसराइल क्या चाहता है? मुसलमानों को आपस में लड़ाना चाहता है। कल की वीडियो में हमने आपको बताया था कि अज़रबैजान और आर्मेनिया की जो जंग है उसमें इसराइल की क्या चाल थी। तो वो इस तरह की चालें चलता रहता है जिसका किसी को पता भी नहीं चलता। तो वो यहाँ से आगाज़ करना चाहता है। अभी वो सऊदी अरब को, यूएई को, बहरीन को, इन सब को इस्तेमाल करेगा तुर्की और ईरान के ख़िलाफ़। जब उनका ख़ात्मा करेगा फिर यहाँ पे अरब स्प्रिंग का आगाज़ हो जाएगा। इन ममालिक को असल टारगेट तो उसका सऊदी अरब है, असल टारगेट तो उसका अरब ममालिक हैं, ईरान और
ٹرکی تو ایک بہانہ ہے۔ تو ٹرمپ چاہتا ہے کہ الیکشن سے پہلے اگر سعودی عرب اسرائیل کو تسلیم کر لیتا ہے تو یہودی لابی ٹرمپ کی مٹھی میں آ جائے گی اور آرام سے ٹرمپ الیکشن جیت جائے گا۔ لیکن کچھ سمجھدار لوگ جو محمد بن سلمان کے قریب ترین ہیں، انہوں نے مشورہ دیا محمد بن سلمان کو کہ ٹھیک ہے کہ آپ کی بادشاہتیں ہیں، لیکن عوام کی رائے لینا بہت زیادہ ضروری ہے، اور عرب ممالک کو اس چیز کی پریشانی بھی ہے۔ پاکستان سے بھی پوچھا گیا کہ پاکستان کی عوام کا کیا ری ایکشن ہوگا اگر ہم اسرائیل کو تسلیم کر لیتے ہیں، کیونکہ پاکستان کی عوام جو ہے وہ سعودی عرب کو بہت پسند کرتی ہے۔ تو بہرحال محمد بن سلمان کو یہ مشورہ دیا گیا کہ ایک بار عوام کی رائے جان لیں، یہ نہ ہو کہ ری ایکشن اتنا سخت ہو، کیونکہ جب خانہ جنگی شروع ہوتی ہے، جب عوام سڑکوں پر نکلتے ہیں تو بڑے بڑے بادشاہوں کے تخت پلٹ جایا کرتے ہیں۔ تو اس لیے انہوں نے یہ سروے کرایا تمام عرب ممالک کا۔ اس کا رزلٹ کیا آیا؟ 88% لوگوں نے کہا کہ اسرائیل کو تسلیم کسی حال میں بھی نہیں کرنا چاہیے۔ باقی 6% لوگوں نے کوئی رائے نہیں دی، اور صرف 6% لوگوں نے کہا کہ ہاں اسرائیل کو تسلیم کر لینا چاہیے، یہ مسئلے مسائل ختم کر لینے چاہیے۔ تو 88% لوگ نہیں چاہتے کہ اسرائیل کو تسلیم کیا جائے، صرف 6% لوگ چاہتے ہیں کہ اسرائیل کو تسلیم کیا جائے۔ تو عوام ابھی بھی جاگ رہی ہے، عوام ابھی بھی زندہ ہے، کیونکہ انہوں نے ہی عوام کے دماغوں میں یہ چیز بھر دی ہے کہ آپ کا سب سے بڑا دشمن، دنیا میں سب سے بڑا فتنہ اسرائیل ہے۔ اب یہ تو ہو گئی عوام کی بات۔ حکومت کیا چاہتی ہے، حکومت کیا کہتی ہے، عوام اور حکومت میں ڈیفرنس کیا ہے، وہ ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ سعودی اسٹیبلشمنٹ کے ایک بہت امپورٹنٹ رکن ہے، بہت امپورٹنٹ حصہ ہیں شہزادہ سلطان بن بندر۔ یہ 22 سال امریکہ میں سعودی عرب کے سفیر رہے ہیں، اور صرف سعودی اسٹیبلشمنٹ کے نہیں، یہ امریکی اسٹیبلشمنٹ کا بھی حصہ ہیں۔ تو انتہائی اہم پرسنالٹی ہیں۔ ان سے انٹرویو میں پوچھا گیا کہ آپ کا کیا کہنا ہے جو فلسطین نے یو اے ای کے بارے میں کہا ہے کہ یو اے ای اور خلیجی ممالک جتنے بھی ہیں انہوں نے ہمیں دھوکہ دیا ہے، انہوں نے ہماری پیٹھ میں خنجر گھونپا ہے۔ تو یہ شہزادہ سلطان بن بندر نے بڑا سخت ری ایکشن دیا۔ انہوں نے کہا کہ فلسطین سمجھتا ہے کہ سعودی عرب جو کچھ بھی ہو جائے، سعودی عرب نے فلسطین کا ہی ساتھ دینا ہے، تو فلسطین غلط سمجھتا ہے۔ یہ لوگ کیا سمجھتے ہیں؟ آپس میں یہ لوگ لڑ رہے ہیں اور خلیجی ممالک کو برا بھلا کہہ رہے ہیں، اس قسم کے ورڈ یوز کر رہے ہیں خلیجی ممالک کے خلاف۔ یہ ہم بالکل بھی برداشت نہیں کریں گے۔ ایک طرف انہوں نے حماس نے حکومت بنائی ہوئی ہے، ایک طرف فلسطینیوں نے بنائی ہوئی ہے، آپس میں یہ لوگ ایک ہیں نہیں، اور ہم پر تنقید کر رہے ہیں۔ ان کو کوئی حق نہیں ہے کہ یہ ہم پر تنقید کریں، اور یہ سمجھتے ہیں کہ جو کچھ بھی ہو جائے سعودی عرب نے انہی کے حق میں فیصلہ کرنا ہے، انہی کے حق میں آواز اٹھانی ہے۔ یعنی دوسرے لفظوں میں سعودی عرب نے ٹھیکہ نہیں لیا ہوا فلسطین کا۔ یہ صرف اس لیے چلا رہے ہیں تاکہ عالمی برادری کی توجہ حاصل ہو، یہ عالمی توجہ حاصل کرنے کے لیے اس قسم کی باتیں کرتے ہیں۔ تو یہ ہے حکومت کی ذہنیت۔ آپ دیکھ لیں کہ حکومت فلسطین کے بارے میں کیا کہہ رہی ہے اور عوام کیا کہہ رہی ہے۔ اب اس ساری صورتحال میں جو ڈیفرنس ہے، جو عوام اور حکومت میں ڈیفرنس ہے، اس پر اسرائیل کیا کر رہا ہے، کیونکہ اسرائیل تو بڑی پلاننگ سے چلتا ہے۔ اگر آج عرب ممالک کی حکومتیں اسرائیل کے ساتھ ہیں تو اس کے لیے اسرائیل نے بہت بڑی بڑی گیمیں کھیلی ہوئی ہیں، بہت لمبے عرصے سے وہ یہ پلاننگز کر رہا ہے۔ تو حکومتیں تو ہاتھ آ گئیں، اب عوام کو کس طرح ہاتھ لے کے آئیں گے؟ تو انٹرنیشنل رپورٹس کا یہ کہنا ہے کہ اسرائیلی دفتر خارجہ نے بہت ساری تعداد میں عورتیں، لڑکیاں یہ ہائر کی ہوئی ہیں، ان کو عربی سکھاتے ہیں، پھر وہ فیس بک میں اپنے اکاؤنٹس کھولتی ہیں اور عربی لڑکوں کے ساتھ چیٹنگ کرتی ہیں، ان کے ساتھ ان کی انٹریکشن ہوتی ہے، کلوز ہوتے ہیں۔ اس سے کیا ہوتا ہے؟ اب وہ جو عربی نوجوان ہیں وہ چاہتے ہیں کہ کچھ بھی ہو جائے، ان کو سیاست میں، پولیٹکس میں ان کو کوئی انٹرسٹ نہیں ہے۔ وہ کہتے ہیں کچھ بھی ہو جائے، ہم اسرائیل کے ساتھ ہم بہت زیادہ کلوز ہو جائیں، کیونکہ بہت زیادہ مجبوریاں ہیں، ہم اتنے کلوز ہیں، اور ہمارے ممالک جو ہیں انہوں نے ہمارے بیچ میں دیواریں کھڑی کی ہوئی ہیں۔ یہ بالکل اسی طرح ہے کہ اگر کوئی انڈین اور پاکستانی ایک دوسرے سے شادی کرنا چاہتے ہیں تو وہ یہ خواہش ضرور رکھیں گے کہ کاش پاکستان اور بھارت جو ہیں وہ
ایک دوسرے کے بڑے قریبی دوست ہوتے اور ہمارے راستے میں کسی قسم کی رکاوٹیں نہیں آتی۔ تو اب اسرائیل یہ چال چل رہا ہے عوام کو اپنی مٹھی میں کرنے کے لیے۔ ناظرین، آپ کا اس سب کے بارے میں کیا کہنا ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ پاکستانیوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔